السلام علیکم آئی کون انٹرنیشنل کی جانب سے تمام اہل پاکستان کو 14 اگست کی مبارکباد اس سال ہم ایک کیمپین کا حصہ بننے جا رہے ہیں گو گرین سیو گرین جس میں بجائے جھنڈوں سے گھر کو سجانے کے ہم اپنے گھروں میں ایک ایک پودا لگائیں گے اور اس کی دیکھ بھال کریں گے کیونکہ یہی تو ہمارا مستقبل ہے آئیے آپ بھی اس مہم کا حصہ بنیے پاکستان زندہ باد